सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिल सके। शुक्रिया। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का ये इरशाद नक़ल किया है, जिसका मफ़हूम है कि जो शख्स अपने बेटे को नाज़रा कुरान शरीफ सिखलावे तो उनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और जो शख्स अपने बेटे को कुरान शरीफ हिफ़्ज़ कराए तो क़यामत के दिन उसको 14वीं रात की चाँद की तरह उठाया जाएगा और उसके बेटे से कहा जाएगा कि कुरान शरीफ पढ़ना शुरू कर। तो बेटा जब कुरान शरीफ की एक आयत पढ़ेगा तो बाप का एक दर्जा बुलंद किया जाएगा, यहाँ तक कि सारा कुरान शरीफ पूरा हो जाए। तो प्यारे बच्चों, इंशाअल्लाह आज हम नूरानी कायदे में तख्ती नंबर 4 हरकत पढ़ेंगे। अब हरकत किसे कहते हैं? हरकत ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। हरकत हरकत की जमा है और हरकत कहते हैं मोशन को। यानी इन हरूफ में से जब किसी हर्फ पर हरकत यानी ज़बर ज़ेर पेश आ जाए तो इस हर्फ को हर्फ़ मुतहर्रिक कहते हैं और फिर इस हर्फ को हरकत दी जाती है। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, हमज़ा पेश उ, आ ई उ, आ ई उ, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा ज़ेर ही, हा पेश हूँ, हा पेश हु, हा ही हूँ। हा ही हु, यानी ये हा है सीने से अदा करके पढ़ेंगे। हा ही हूँ। हा ही हु, ऐन ज़बर आ, ऐन ज़बर आ, ये बग़ैर नुक्ते वाला ऐन है, इनको ज़रा नरमी से अदा करके पढ़ेंगे। इस तरह भी नहीं पढ़ेंगे आ हमज़ा की तरह और गैन की तरह सख्त भी नहीं पढ़ेंगे, दरमियान में से आवाज़ निकालेंगे। ऐन ज़बर आ, ऐन ज़बर आ, ऐन ज़ेर ई, ऐन ज़ेर ई, ऐन पेश उ, ऐन पेश उ, आ ई उ, आ ई उ, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, ये भी बग़ैर नुक्ते वाले हा है, इसको भी नरमी से अदा करके पढ़ेंगे। हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा ज़ेर ही, हा पेश हूँ, हा पेश हु, हा ही हूँ। हा ही हु, यानी ये हा की तरह भी नहीं पढ़ेंगे और खा की तरह सख्त भी नहीं पढ़ेंगे, दरमियान में से आवाज़ निकालेंगे। हा ही हूँ। हा ही हु, गैन ज़बर गा, गैन ज़बर गा, ये नुक्ते वाला गैन है, इसको सख्ती से अदा करके पढ़ेंगे। गैन ज़बर गा, गैन ज़बर गा, गैन ज़ेर गी, गैन ज़ेर गी, गैन पेश गु, गैन पेश हु, गा गी गु, गा गी हु, खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, नुक्ते वाली खा है, ये भी सख्ती से अदा करके पढ़ेंगे। खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा ज़ेर खी, खा पेश खू, खा पेश हु, खा खी खू, खा खी हु, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, ये दो नुक्तों वाला काफ है, इसको कव्वे से अदा करके पढ़ेंगे, इसको बड़ा काफ कहते हैं। काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काफ ज़ेर की, काफ पेश को, काफ पेश को, का की को, का की को, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काफ ज़ेर की, काफ पेश को, काफ पेश को, का की को, काकी को, ये छोटा काफ है,
بڑے کاف سے ذرا منہ کی جانب ان کو ادا کر کے پڑھیں گے. کا کی کو، Kakiku. جیم زبر جا، Jim zabar ja. جیم زیر جی، Jim zer ji. جیم پیش جو، Jim peju. جا جی جو، Ja ji ju. شین زبر شا، Shin zabar sha. شین زیر شی، Shin zer shi. شین پیش شو، Shin peshu. شا شی شو، Sha shi shu. یا زبر یا، Ya zabar ya. یا زیر یہ، Ya zer yi. یا پیش یو، Ya peshu. یا یی یو، Ya yi yu. ضاد زبر ضا، Dwa zabar dwa. ضاد زیر ضی، Dwa zer dwi. ضاد پیش ضو، Dwa peshu. ضادی ضو، Dwa dwi du. لام زبر لا، Lam zabar la. لام زیر لی، Lam zer li. لام پیش لو، Lam peshu. لالی لو، La li lu. نون زبر نا، Nun zabar na. نون زیر نی، Nun zer ni. نون پیش نو، Nun peshu. نانی نو. Nani nu. اب انساؤنڈ آ ای او، A i u. ہا ہی ہو، Ha hi hu. آ ای او، A i u. ہا ہی ہو، Ha hi hu. غا غی غو، Ga hi hu. خا خی خو، Ha hi hu. قا قی قو، Qa qi ku. کا کی کو، Ka ki ku. جا جی جو، Ja ji ju. شا شی شو، Sha shi shu. یا یی یو، Ya yi yu. ضادی ضو، Dwa dwi du. لالی لو، La li lu. نانی نو. Nani nu. اب محمد بیٹا تم بھی پڑھاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Bismillahirrahmanirrahim. حمزہ زبر آ، Hamza zabar a. حمزہ زیر ای، Hamza zer i. حمزہ پیش او، Hamza pesh u. آ ای او، A i u. ہا زبر ہا، Ha zabar ha. ہا زیر ہی، Ha zer hi. ہا پیش ہو، Ha pesh hu. ہا ہی ہو، Ha hi hu. عین زبر آ، Ain zabar a. عین زیر ای، Ain zer i. عین پیش او، Ain pesh u. آ ای او، A i u. ہا زبر ہا، Ha zabar ha. ہا زیر ہی، Ha zer hi. ہا پیش ہو، Ha pesh hu. ہا ہی ہو، Ha hi hu. غین زبر غا، Ain zabar ga. غین زیر غی، Ain zer hi. غین پیش غو، Ain pesh hu. غا غی غو، Ga ri hu. خا زبر خا، Ha zabar ha. خا زیر خی، Ha zer hi. خا پیش خو، Ha pesh hu. خا خی خو، Ga hi hu. قاف زبر قا، Kaf zabar ka. قاف زیر قی، Kaf zer ki. قاف پیش قو، Kaf pesh ku. قا کی قو، Ka qi ku. کاف زبر کا، Kaf zabar ka. کاف زیر کی، Kaf zer ki. کاف پیش کو، Kaf pesh ku. کا کی کو، Ka ki ku. جیم زبر جا، Jim zabar ja. جیم زیر جی، Jim zer ji. جیم پیش جو، Jim pesh ju. جا جی جو، Ja ji ju. شید زبر شا، Shin zabar sha. شین زیر شی، Shin zer shi. شین پیشو، Shin pesh shu. شا شی شو، Sha shi shu. یا زبر یا، Ya zabar ya. یا زیر یی، Ya zer hi. یا پیش یو، Ya pesh yu. یا ای یو، Ya yi yu. دوار زبر دوا، Dwa zabar dwa. دوار زیر دی، Dwa zer dwi. دوار پیش دو، Dwa pesh du. دوار دی دو، Dwa dwi du. لام زبر لا، Lam zabar la. لام زیر لی، Lam zer li. لام پیش لو، Lam pesh lu. لا لی لو، La li lu. نون زبر نا، Nun zabar na. نون زیر نی، Nun zer ni. نون پیش نو، Nun pesh nu. نانی نو، Nani nu. آ ای او، A i u. ہا ہی ہو، Ha hi hu. آ ای او، A i
ہاہی ہو غاغیغ خاخیخ قاقیق کاکیک جاجیج شاشیش یاییی دوادید لالیل نانین پیارے بچوں اب ذرا تفصیل سے سنیے. یہ دیکھیے یہ ہے الف. الف جب خالی ہو یعنی اس پر جزم زبر زیر پیش نہ ہو تو اس کو الف کہتے ہیں. لیکن جب اس پر جزم آ جائے اس نشان والا یا زبر زیر پیش آ جائے تو پھر اس کو الف نہیں کہتے بلکہ اس کو حمزہ کہتے ہیں. تو اس کو یوں پڑھیں گے. دیکھیں اس کو کہتے ہیں زبر. تو یوں پڑھیں گے حمزہ زبر آ. اور اس کو کہتے ہیں زیر. اس کو یوں پڑھیں گے حمزہ زیر ای. اور یہ دیکھیں یہ گول سر والا اس کو کہتے ہیں پیش. تو اس کو یوں نہیں پڑھیں گے الف زبر آ الف زیر ای الف پیش او. یہ غلط ہیں. اس کو یوں پڑھیں گے حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او آ ای او. اور پیارے بچوں عربی زبان میں زبر کو فتحہ کہتے ہیں اور زیر کو کسرہ کہتے ہیں اور پیش کو عربی زبان میں ضمہ یا ضمہ کہتے ہیں. اب یہ بھی جان لو پیارے بچوں کہ اس کو نہ اتنا شارٹ یعنی جلدی پڑھیں گے کہ جھٹکا محسوس ہو اور نہ اتنا لمبا کر کے پڑھیں گے کہ مدہ بن جائیں بلکہ اس کو درمیان میں سے پڑھیں گے. اس طرح حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او آ ای او. اس طرح جھٹکے سے نہیں پڑھیں گے آ ای او. یہ غلط ہیں. اور اس کو لمبا کر کے بھی نہیں پڑھیں گے آ ای او. یہ بھی غلط ہیں ورنہ یوں بن جائیں گے. دیکھیں اگر لمبا کیا تو یہ یوں بن جائے گا حمزہ کڑی زبر آ حمزہ کڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او آ ای او. یا دوسری مثال دیکھیں یہ ہیں با زبر با با زیر بی با پیش بو با بی بو. اور اگر اس کو لمبا کر کے پڑھے تو یہ غلط ہو جائے گی. اس پر مدہ آ جائے گی. دیکھو یوں بن جائے گی با زبر الف با. اس کو الف مدہ کہتے ہیں. با زیر یا بی اس کو یا مدہ کہتے ہیں. با پیش و بو با بی بو. یہ انشاءاللہ آئندہ کلاسوں میں مدہ کی تختمی انشاءاللہ پڑھیں گے. لیکن یہاں یہ یاد رکھنا کہ اس کو زیادہ لمبا کر کے بھی نہیں پڑھیں گے کہ مدہ بن جائیں اور اتنا شارٹ یعنی جلدی بھی نہیں پڑھیں گے کہ جھٹکا محسوس ہو. یعنی درمیان میں سے پڑھیں گے حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او آ ای او. اور یہ بھی جان لو پیارے بچوں کہ اس کو مجہول بھی نہیں پڑھیں گے. اس کو معروف پڑھیں گے. اب مجہول و معروف کسے کہتے ہیں؟ مجہول کہتے ہیں غیر جانے پہچانے آواز کو اور معروف کہتے ہیں جانے پہچانے آواز کو. یعنی اس کو اس طرح نہیں پڑھیں گے آ اے او ہے زبر ہا ہے زیر ہے پیش ہو ہا ہے ہو. یہ غلط ہیں. اسی طرح جا جے جو لا لے لو نانے نو یہ بھی غلط ہیں بلکہ
اس کو معروف پڑھیں گے اسی طرح حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، اسی طرح ہا ہی ہو، قاقی کو، شاشی شو، لالیلو، نانینو، اور اسی طرح سارے انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، بس آج اتنا ہی کافی ہیں، اس کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔